पूरी दुनिया साम्राज्य के कब्जे में आ जाएगी। वो दज्जाल को आप साम्राज्य कह लीजिए ना, वो एक ही बात है। वो उस ज़माने में ज़ाहिर है कि अलामात के ज़रिए, इस्तिआरे के ज़रिए से बताया जाता था ना, वहाँ उनको कैसे समझाया जाता है कि क्या होगा, सुपर पावर क्या होगा और कैसे होगा, ये क्या समझ में आता है उस ज़माने के लोगों के लिए। तो बता दिया दज्जाल दज्जाल दज्जाल। क्या आसार है उसके? सारी ताकतें उसके कब्जे में होंगी, सब मईशत पे उसका कब्जा होगा, ताकतों पे उसका कब्जा होगा, हर चीज पे कब्जा होगा। बिजली उसकी मर्जी से मिलेगी भाई, अब समझ लो आसानी से। गैस उसकी मर्जी से मिलेगी वरना नहीं मिलेगी। पानी भी उसकी मर्जी से मिलेगा वरना नहीं मिलेगा। हर चीज उनके हाथ में। लोग कहेंगे खबरदार इनके खिलाफ आवाज ना उठाना, भूखे मर जाओगे। क्या नारे लगने लगेंगे? खबरदार इनके खिलाफ बात ना करना, भूखे मर जाओगे, सब बंद हो जाएगा। तुम्हारे पास है क्या? तुम्हारे ऑपरेशन थिएटर बंद हो जाएंगे। ऑपरेशन कैसे होगा? तुम्हारी गाड़ियां सड़कों में चलती हुई बंद हो जाएंगी, कहां से लाओगे? लेकिन अजीब है, अभी छोड़िए मजहबी बात को, हमने तो दुनिया में अजीब देखा कि जिसका इन्हीं ने बाइकाट किया, और ऐसा बाइकाट किया कि वहां एक पुर्जा भी नहीं जा सकता था, वो सारी कौमें तरक्की कर गई। वो सब कौमें, क्यों? इंसान है इंसान। अभी जिनका बाइकाट किए हुए 44 साल हो गए, कुछ नहीं था, मैंने खुद देखा था। गाड़ी बंद हो गई तो पुर्जा नहीं था उनके पास, खड़ी है तो खड़ी है, जहाज खड़े हो गए, हवाई जहाज खड़े हो गए उनके, सब क्यों? सब बाहर का था ना। लेकिन उनका रहबर कहता था, रहबर ने कहा था शुक्र अदा करो कि आज साम्राज्य तुमसे मायूस हो गया, उसने तुम्हारा बाइकाट कर दिया। नतीजा क्या हुआ? कौम है, इंसान है, अल्लाह ने दिमाग वहां भी दिया है, यहां भी दिया है, सब जगह वही दिमाग दिया है। क्या हुआ? आज कहां पहुंच गए वो? कहां तरक्की करते करते पहुंच गए? हर मैदान में तरक्की करते हुए कहां पहुंच गए? हर चीज बनाई कि नहीं बनाई? हमें ये अफीम दी जा रही है, खबरदार मर जाओगे, भूखे मर जाओगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, खबरदार ऐसी बात ना करो। क्योंकि हम बेकार लोग पैदा हुए दुनिया में, अल्लाह ने एक ही कौम बेकार पैदा की, हम कुछ बना ही नहीं सकते, हमें सलाहियत ही नहीं है। ये हमें पट्टी पढ़ाई जा रही है कि ना तुम्हारे पास दिमाग है, ना तुम कुछ कर सकते हो, ना वसाइल है, ना कुछ है। तो वहां कहां से आगे वसाइल? चाइना का बाइकाट था, अफीमची कौम कहां पहुंच गई? वेनेजुएला छोटी सी कौम, क्यूबा छोटी सी कौम, कहां कहां पहुंच गए लोग? इंसान है, सब बनाता है जब उस पर पड़ती है, लेकिन हमें मोहताज बनाने का दर्स दिया गया शुरू से। तो मोहताज हो, फकीर हो, हकीर हो, तुम्हारी कोई हैसियत नहीं दुनिया में। और हमने कबूल कर दिया, इसको पी लिया कि हाँ हम सबसे बेकार पैदा हुए दुनिया में, हम कुछ भी नहीं कर सकते। सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। खैर चले, देखिए मेरी बात अच्छी लगे ना लगे, सलवात मोहम्मद आले मोहम्मद पे होती है, बुलंद आवाज से भेजिए। समझ में आई बात? अब उसी के नतीजे में जो भी नाइंसाफियां बर्दाश्त करो, बर्दाश्त करो, बेअदालती बर्दाश्त करो, सुकून से बैठे रहो। मार दिए जाए लोग, आवाज नहीं उठाओ, हो गया ना, हो गया, अल्लाह की मर्जी थी, मार के चला गया, जाओ। आवाज क्यों उठा रहे हो? आवाज नहीं उठाओ, आवाज उठाने का हक तुम्हें नहीं है। कातिल नहीं पकड़े जाते, ना पकड़े जाएं, अल्लाह बदला ले लेगा, बैठ जाओ आराम से, अल्लाह पे छोड़ दो। अपने फैसले कैसे जल्दी जल्दी करा लेते हो, वो भी तो अल्लाह पे छोड़ दो। 150 मुकदमे हो तो फारिग, 200 मुकदमे हो तो फारिग, सारे फारिग। और जिसको पकड़ना हो, फंसाना हो, देखो सुबह शाम कैसे उसके ऊपर मुकदमे बनने थे, धड़ा धड़ धड़ा धड़ धड़ा धड़। कौन सा सिस्टम है? लोगों को उल्लू समझते हो, बेवकूफ समझते हो। इन 25 करोड़ लोगों को सब समझ में आ रहा है लोगों की कि क्या हो रहा है, लेकिन क्या हो रहा है? ये लावा पकड़ा है, आहिस्ता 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 आहिस्ता। क्या अंजाम होगा इसका, अल्लाह बेहतर जानता है। हम तो बस एक ही दुआ करते हैं, परवरदिगार इस वतन अजीज़ की हिफाजत फरमा। हम तो यही दुआ करते, क्योंकि हम जैसे लोगों का तो कुछ भी नहीं है ना इस मुल्क के अलावा। कुछ है तो बता दो। गरीब आदमी का क्या है बेचारे का पाकिस्तान के सिवा? कहाँ जाएगा वो? तुम तो भाग जाओगे जहाज़ों में बैठ बैठ के, पहले भी भागते रहे हो, फिर भाग जाओगे, दफा हो जाओगे यहाँ से, और दफा होके भी दफा नहीं होते हो, फिर वापस आ जाते हो हमारे ऊपर मुसल्लत होने के लिए। ये अवाम कहाँ जाएगी बेचारी? इसका जो कुछ भी है सब पाकिस्तान है, इसकी सारी मोहब्बतें पाकिस्तान पर कुर्बान है। इतनी धोखे खाने के बाद फिर बेचारे निकल आते हैं अपने वतन के लिए, अपने वतन के लोगों के लिए, क्योंकि इनका कुछ नहीं है इस रुए ज़मीन पे सिवाय एक शनाख्त है, वो क्या है? पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान। क्यों ये शनाख्त छीनना चाहते हो लोगों से? क्यों ऐसा करते हो? कि वो चंद जो दीवाने हैं उनके दिलों से भी तुम चाहते हो ये मोहब्बत निकल जाए। ना करो ऐसा, ना करो ऐसा। इसका अंजाम न माजी में ठीक हुआ,
نہ آئندہ ٹھیک ہوگا. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. اب یہ ظاہر ہے ایک مظلوم کی مجلس ہے تو آپ یہی لہجہ سنیں گے. میں تو ویسے بھی ہمیشہ اسی لہجے میں بات کرتا ہوں ہر جگہ. مظلوم کی مجلس ہے نا, 5 سال ہو گئے بھائی, اور میں تو ان کے گھر والوں سے ہمیشہ کہتا ہوں 5 سال ہو گئے, آپ کی تسلی نہیں ہو رہی. لیاقت علی خان کا آج تک نہیں پتہ چلا کون مار کے چلا گیا. وہ جنات آ کے مار گئے, کس نے مار دیا؟ بھوت نے مار دیا, جن نے مارا, کس نے مارا, اس کو آج تک پتہ ہی. کتنے ہزار لوگ بیچارے حسرت لیے اس دنیا سے چلے گئے کہ انہیں انصاف مل جائے, مگر یہاں انصاف سلیکٹڈ ہے. جسے دلوانا ہے انصاف, دیکھیے کیسے دلوا رہے ہیں نا, 24 گھنٹے عدالتیں لگوا کے. جسے سزا دینی ہے اس کو بھی 24 گھنٹے عدالتیں لگوا کے. سب ہو رہا ہے نا. یہ جب یہ ناانصافی کا دور آ جائے, اب سنیے تیسرا وعدہ اللہ کا, سورہ قصص. ایک بار اور صلوات عنایت فرمائیے محمد آل محمد پر. نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. ہم نے ارادہ کر لیا. اب کفار کے ارادوں کے مقابلے میں اللہ اپنا ارادہ بتا رہے کہ ہمارا ارادہ کیا. وہ تو کفار چاہتے ہیں نا, اب ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم نے یہ طے کر لیا کہ روئے زمین پہ جنہیں کمزور کیا گیا ہے ان پر ہم احسان کریں گے. نرید ان نمن, منت گزاریں گے ہم ان پہ, منت کا ہم ان پہ احسان کریں گے. نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض, جنہیں روئے زمین پہ کمزور کر دیا گیا, مستضعف کر دیا گیا, ہم کیا کریں گے؟ ان پر احسان کریں گے. کیا احسان کریں گے؟ پہلا, نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض ونجعلہم ائمہ. سب سے پہلا یہ کہ انہیں ساری انسانیت کا پیشوا بنا دیں گے. نجعلہم ائمہ یعنی ہر مظلوم آدمی انہی کی طرف دیکھے گا کہ یہی ہمیں بچا سکتے ہیں, یہی ہمارا ساتھ دیں گے. اب دیکھیے کیسے کیسے اشارے قرآن مجید میں موجود ہیں. وَنَجْعَلُهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلُهُمُ الْوَارِثِينَ, انہی کو لوگوں کا پیشوا بنائیں گے اور انہی کو روئے زمین پہ اپنا وارث بنائیں گے. یہ ہم نے طے کر لیا, یہ مشیت نے طے کر لیا کہ جو کمزور ہیں, جو مستضعف ہیں, جن پہ ظلم ہوتا رہا, یہ آیت کہہ رہی ہے, ان کو ہم اپنا وارث بنائیں گے, انہیں پیشوا بنائیں گے. انہی کو جنہیں تم مٹانا چاہتے ہو نا, انہی کو ہم پیشوا بنا دیں گے. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ, کیسا پیشوا بنائیں گے؟ وہی والی بات آ گئی کہ روئے زمین پہ پورا اقتدار دے دوں گا میں ان کو روئے زمین پہ اقتدار دیں گا. نُرِيَ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, اور دکھا دوں گا. پروردگار فرما رہا ہے کہ عجیب خبر ہے, اور دکھا دوں گا. نُرِيَ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ, فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو. نُرِيَ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا, ان دونوں کے لشکروں کو, ان دونوں کو دکھا دوں گا. کیا دکھا دوں گا؟ مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, جس سے یہ ڈرا کرتے تھے وہی ان کو دکھا دوں گا. فرعون و حامان کس سے ڈرتے تھے؟ موسیٰ کے آنے سے ڈرتے تھے نا. کتنے بند باندھے تھے جناب موسیٰ کے آنے کو روکنے کے لیے, کتنے بند باندھے. مردوں کو مار دیا, عورتوں کے پیٹ چاک کر ڈالے, کوئی بچہ پیدا, نسل کشی جس کو کہتے ہیں فرعون نے شروع کی تھی نا سب سے پہلے, نسل کشی, کوئی بچہ نہیں چھوڑو ان کا, کچھ نہیں چھوڑو. لیکن آنے والا آیا کہ نہیں آیا؟ اللہ نے اس کے فرعون کے گھر میں انہیں جوان کروایا کہ نہیں کروایا؟ کیونکہ اللہ کا وعدہ تھا نا, وعدہ تھا جس سے یہ ڈرتے تھے وہ دکھاؤں گا. موسیٰ سے ڈرتے تھے, وہی موسیٰ کو دکھایا کہ دیکھو آ گیا, جس سے تم ڈرتے تھے وہ آ گیا. اب یہ کس سے ڈرتے ہیں؟ اب سمجھ میں آیا کہ بظاہر موسیٰ و فرعون کا واقعہ درج ہو رہا ہے, لیکن کیوں نقل کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ قیامت تک کے لیے تمہیں سبق رہے کہ جب کوئی طاقت یہ کہنے لگے کہ میں سب سے بڑی طاقت. کیا نعرہ تھا فرعون کا؟ انا ربکم الاعلی, میں ہوں تمہارا پالنے والا سب سے بڑا. پس یہی مشیت سمجھا رہی ہے, بتا رہی ہے انسانیت کو کہ جب کوئی طاقت یہ فرعونی نعرہ لگائے کہ میں ہوں سب سے بڑا, میں تمہارا پالنے والا, میرے بغیر تم جی نہیں سکتے, میرے بغیر تمہیں کھانا نہیں ملے گا, میرے بغیر تمہیں روشنی نہیں ملے گی, کچھ نہیں ملے گا. جب یہ نعرہ لگائے سمجھ لو کہ کچھ ظاہر ہونے والا ہے جس سے یہ ڈر رہے ہیں, جس سے یہ ڈر رہے ہیں, اسی لیے بند باندھ رہے ہیں نا. اتنا تو انہیں بھی معلوم ہے نا کہ عقیدہ کیا عقیدہ ہے, کس کا کیا عقیدہ ہے, کس کا انتظار ہو رہا ہے, کون آنے والا ہے. لہذا سارے بند, خرید لو یا مار دو. نظر نہیں آ رہا؟ تو یہ بے انصافی کے ساتھ معاشرے تھوڑی چلتے ہیں.
کہ غریب آدمی تو بیچارہ رخ بھی نہیں کرتا عدالتوں کا، کچہریوں کا، تھانوں کو. اس کو معلوم ہے کہ میرے ساتھ ہوگا کیا بیچارے کے ساتھ، اور ہوتا نہیں. صبح شام دیکھتے نا ظالم کیسے نکل جاتے ہیں، مزے سے نکل جاتے ہیں. اب تو ڈھٹائی ہے نا، اب تو کوئی مسئلہ بھی، ہاں پکڑ لو کوئی بات نہیں. اتنے کروڑ دیں گے، پھر آئیں گے، پھر جتنے کروڑ دیا ہوگا پھر کما لیں گے دوبارہ. اب تو دوبارہ بھی ان کو بحال بھی کر دیا جاتا ہے نا ماشاءاللہ. آتے ہیں 4 سال کی تنخواہ لے کر جاتے ہیں. کتنے سال کی؟ 4 سال. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ نہیں سمجھ میں آئے گی. 75 سال سے نہیں سمجھ میں آئی، اب کیا سمجھ میں آئے گی. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. عادی ہو گئے نا ہم، عادی ہو گئے ہیروئنچی کی طرح، نشے کے عادی ہو گئے. جب تک یہ انجیکشن ہمیں نہیں لگے نا ہمیں سکون نہیں ملتا، ہم سو جاتے بھی چین کی. 5 سال کے لیے انجیکشن لگا دو، ایک ٹیکہ لگاؤ 5 سال والا. انشاءاللہ تیار ہو رہا ہے آپ کے لیے ایک تازہ ٹیکہ لگانے کے لیے بھی لگا دیا جائے گا. پھر 5 سال بیٹھے رہیے گا آرام سے. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. بس یاد رکھیں.